جعفر آباد۔ ماضی میں کچھ لوگوں نے ڈیرالا یار کو نظر انداز کیا، جس کی وجہ سے شہر موجودہ کا منظر پیش کر رہا ہے۔ نہ پڑے گا کہ خصوصاً بلوچستان کو نظر انداز کیا گیا، تو بھی آپ ایک موقع دیں عمر خان کو، مجھے آپ کے ووٹ کی طاقت سے ہی ہم جیت سکتے ہیں، ورنہ تو مشکل۔ گزشتہ 5 سالوں میں کروڑوں روپے فنڈز مختص ہوئے ترقیاتی کاموں کے لیے، مگر افسوس علاقے میں کوئی بھی ترقیاتی کام نظر نہیں آ رہا۔ نہ جانے سابق عوامی نمائندوں نے ترقیاتی کاموں کی مد میں آئے کروڑوں روپے کہاں خرچ کیے ہیں۔ صرف یہی امید لے کے کہ ہمیں ملک میں تبدیلی چاہیے۔ اب تبدیلی کا وقت آ چکا ہے، کرپٹ لوگوں کو عوام مسترد کر رہی ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی، راز 24 نیوز، جعفر آباد۔